الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيدنا وسيد الأولين والآخرين، حبيبنا وحبيب إله العالمين، إمام المرسلين وخاتم النبيين، أبي القاسم المصطفى، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائرة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه: بسم الله الرحمن الرحيم، إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. صلوات الله. اللهم صل على محمد وآل محمد. برادران عزیز، گزشتہ دو شبوں سے قرآن حکیم کے اسی سورہ مبارکہ کے ضمن میں آپ کی خدمت میں کچھ معروضات پیش کر رہا ہوں. سورہ مبارکہ کوثر ظاہری اعتبار سے جتنا مختصر ہے، باطنی اعتبار سے اتنا ہی مفصل ہے. میں نے آپ کے سامنے عرض کیا کہ سورہ مبارکہ حمد کے بعد جامع ترین سورہ سورہ مبارکہ کوثر ہے. وہاں کل طلب ہے، یہاں کل عطا ہے. سورہ مبارکہ حمد طلب ہے، اور سورہ مبارکہ کوثر عطا ہے. وہ طلب ہے بندے کی طرف سے، یہ عطا ہے رب کی طرف سے. اور اگر اس اعتبار سے دیکھا جائے تو طلب چونکہ بندے کی طرف سے ہے، اس لیے بہرحال یہ طلب اس کی عطا کے مقابلے میں کم تر ہوگی. بندہ اپنی محدودیت کے اعتبار سے طلب کرتا ہے. صرف ایک بات ضرور ہے، یہ طلب بھی جو عبارت ہے طلب کی، وہ اسی کی تعلیم فرمائی ہوئی ہے. اس اعتبار سے اس کی عظمت و جامعیت اپنی جگہ مسلم ہے. اس اعتبار سے
عظمت و جامعیت و شان اعجاز مسلم ہے، اس اعتبار سے کہ سورہ مبارک حمد کل قرآن کا خلاصہ ہے، اس اعتبار سے کہ جو کچھ قرآن مجید میں ہے وہ سب کچھ سورہ مبارک حمد میں ہے، اس اعتبار سے اس کی عظمت مسلم، وہ برترین سورہ ہے، عظیم ترین سورہ ہے. لیکن اس کے بعد سورہ مبارک کوثر اس اعتبار سے کہ اس میں عطاء رب کا اعلان ہے. بعد سورہ مبارک حمد بزرگ ترین اور جامع ترین سورہ ہے. میں یہ بھی برابر عرض کر رہا ہوں کہ بہرحال جو کچھ گفتگو ہو رہی ہے وہ لاہور میں ہو رہی ہے. لاہور جس نے بڑے علماء پیدا کیے، بڑے مفسرین پیدا کیے، بڑے ادبا شعرا پیدا کیے، ایک دبستان زبان و ادب رہا ہے لاہور. اس لیے یہاں کچھ باتیں اگر ادبی اسلوب میں بھی کہہ کے گزر جاؤں تو اطمینان رہتا ہے کہ انشاءاللہ وہ اپنی منزل پہ پہنچے گی گفتگو. دوسرا سہارا یہ رہتا ہے کہ مجلس میں اکثر علماء تشریف فرما ہوتے ہیں، ذاکرین ذوی العظام اور خطباء ذوی الکرام تشریف فرما ہوتے ہیں. آج بھی زیر منبر جناب حجت الاسلام والمسلمین مولانا سید حسین مہدی حسینی صاحب تشریف فرما ہے، جناب حجت الاسلام والمسلمین مولانا منظور عابدی صاحب تشریف فرما ہے، اور علماء اور خطباء تشریف فرما ہے. پروردگار ان علماء ان خطباء کا سایہ ہماری امت پہ برقرار رکھے، ان کو صحت عطا فرمائے، ان کی توفیقات میں اضافہ فرمائے، اور ہمارے مؤمنین کو یہ توفیق عطا فرمائے کہ وہ ان کے بیانات سے، ان کے وجود سے، ان کے برکات سے زیادہ استفادہ فرمائے. سورہ مبارک کوثر کے ضمن میں کل تک گفتگو جو پہنچی تھی، اگر سے گفتگو بہت دقیق مرحلے پہ پہنچ گئی تھی، مگر آپ کی لطافت طبع ہر دقت نظر کو حل کر دیتی. آپ کی لطافت طبع تمام دقیقہ سنجیوں کو اس طرح حل کر دیتی ہے کہ اس میں کوئی مشکل نظر نہیں آتی. یہ لطافت ذوق، یہ لطافت طبع، یہ بھی لطافت ذکر معصوم کی عطا ہے. میں برابر یہ جملہ کہتا رہا ہوں اور ہمیشہ کہتا رہوں گا کہ فضائے مجلس کی لطافتیں اس کا کوئی اندازہ نہیں کر سکتا کہ اس میں کتنی برکتیں ہیں. جو لوگ ان مجلسوں سے محروم ہیں وہ نہ جانے کن کن چیزوں سے محروم ہیں. یہ فضائے مجلس شبیر، یہ فضائے مجلس حسین، یہ فضائے مجلس عزا، یہ وہ فضا ہے کہ جہاں مکتب وحی پروان چڑھتا ہے، یہ وہ فضا ہے جہاں قرآن مجید کی آیتیں بیان ہوتی ہیں، جہاں محکمات سے تمسک کیا جاتا ہے، جہاں متشابہات کو محکمات کی طرف ارجاع دیا جاتا ہے، جہاں عقیدوں کو درست کیا جاتا ہے، جہاں اعمال کا محاسبہ کیا جاتا ہے. یہ وہ مجلسیں ہیں جہاں گمراہیاں ختم ہوتی ہیں. مبادہ ان مجلسوں سے خدا نخواستہ ایسا پیغام لے کر کوئی جائے کہ دین و مذہب کے لیے خطرناک ثابت ہو. مبادہ دیکھیے، اگر آپ کو ہم پہ اعتماد ہے، ہم اس ممبر پہ آتے ہیں، تو ہماری وفاداری اس نسبت سے ہے جو اس ممبر کو صاحب ممبر سے. یہ ممبر ہمارے عرف عام میں ممبر رسول کہلاتا ہے، یہ ممبر ممبر علوی کہلاتا ہے، یہ ممبر ممبر حسینی کہلاتا ہے. ہماری پہلی وفاداری سرکار رسالت ماں آپ سے ہونی چاہیے، ہماری پہلی وفاداری حضرت امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام، ہماری پہلی وفاداری سرکار سید الشہداء ابو عبداللہ الحسین سے ہونی چاہیے.
جو بھی ممبر پر آئے اس کی پہلی وفاداری ان ہستیوں سے ہونی چاہیے نہ کہ اپنی انا سے، نہ کہ اپنی شہرت سے، نہ کہ اپنی سماجی وجاہت سے، نہ کہ دنیاوی علائق سے۔ دنیا اور علائق دنیا سے تعلق خاطر اگر ممبر پر آنے کے بعد بھی برقرار رہے تو پھر ممبر پر آنا سعادت نہیں، حیف ہے۔ سورہ مبارکہ کوثر کے ضمن میں کل جہاں تک بات پہنچ گئی تھی، علمی اعتبار سے بہت دقیق بات تھی، مگر اس کے ضمن میں بہت سی باتیں ہیں، اگر ایک عشرہ اس پر خطاب کیا جائے تب بھی کم ہے۔ آج تو آخری مجلس ہے۔ میں نے عرض کیا تھا کہ الکوثر، یہ کلمہ مبارکہ وہ ہے جو پورے قرآن مجید میں صرف ایک مرتبہ آیا ہے۔ اس کا جو روٹ ورڈ ہے، جو ریشہ سخن ہے، جو مادہ ہے، یہ مادہ اس مادے میں کثرت کا مفہوم ہے، زیادتی، کثرت۔ پھر چونکہ کاف سے رے، یہ روٹ ورڈ، یہ مادہ خود کثرت کا مفہوم رکھتا ہے، پھر اس مادے سے جو قالب تیار ہوا، جو صیغہ تیار ہوا، وہ صیغہ بھی مبالغے کا صیغہ ہے، فوعل، گویا کثرت در کثرت، کثرت در کثرت۔ اور پھر اس کے اوپر بھی الف لام میم ہے، یہ الف لام میم کے معنی بھی آپ جانتے ہیں کیا ہیں، مگر آپ کیا جانتے ہیں کہ کیا ہیں؟ روایت یاد آ گئی، ہو سکتا ہے آپ میری زبان سے بھی سن چکے ہوں، دوسرے زاکرین خطبہ کی زبان سے بھی سن چکے ہوں گے۔ ایک مرتبہ حضرت امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام نماز عشاء کے بعد ملتفت ہوئے، متوجہ ہوئے، اپنے عزیز و فطین و ذہین طالب علم حضرت عبداللہ ابن عباس کی طرف، اور کہا عبداللہ ابن عباس، یہ الحمد میں جو الف لام ہے اس کے معنی جانتے ہو؟ عبداللہ ابن عباس نے دست ادب جوڑ کے کہا کہ اللہ کی حجت زیادہ واقف ہے، اللہ کا رسول اور اس کا وصی زیادہ علم رکھتا ہے۔ جناب امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کو بٹھایا اور الف لام کے معانی بیان کرنا شروع کیا۔ سحر نمودار ہو گئی، شب گزر گئی، اور الف لام کی تفسیر مکمل نہ ہو سکی۔ تھوڑے سے اشارے کر دوں الف لام میم کے تعلق سے، الف لام کے تعلق سے، کہ الف لام کے ایک معنی نحوی معنی، نحوی اعتبار سے بھی اس کے چار یا چھ معنی ہیں، پھر اس کے بلاغی معنی ہیں، بلاغی معنی اس سے متفاوت و مختلف ہیں جو نحوی معنی ہیں۔ اگر صرف مجھ جیسا طالب علم الف لام کے نحوی اور بلاغی معانی جو عام کتب بلاغت میں موجود ہیں ان کی روشنی میں گفتگو کرے تو کئی گھنٹے گزر جائیں گے، چے جائے کہ وہ گفتگو کرے جو خطیب نہج البلاغہ۔ وہ گفتگو فرمائے کہ جو عین قرآن ہے، جو قرآن ناطق ہے، وہ جب گفتگو فرمائے گا تو کیا کیفیت ہوگی۔ بہرحال یہ الف لام ہے، یہی الف لام جو الحمد پر ہے اسی سے مشابہ الف لام ہے جو الکوثر پہ ہے۔ تو کثرت کے معنی، در معنی، در معنی، اب بتائیے کہ کون اس الکوثر کی تفسیر بیان کر سکتا ہے؟ خلاصہ قول صرف یہ ہے اجمالاً کہ الکوثر استعارۂ قرآنی ہے عطاء رب کا، رب نے اپنے کمالات وجودی کے ساتھ جو کچھ عطا کیا ہے بحیثیت معبود، بحیثیت رب، بحیثیت رحمان، بحیثیت رحیم، بحیثیت مالک، بحیثیت ملک،
ننانوے اسماء حسنہ الہیہ کو نظر میں رکھیے، 1001 وہ اسماء الہیہ جو دعائے جوشن کبیر میں ہیں انہیں نظر میں رکھیے، اور وہ اسماء جو آپ کی نظر میں نہیں ہیں ان کو بھی اجمالاً ذہن میں رکھیے۔ حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام، سے کسی نے پوچھا، اصول کافی میں یہ روایت موجود ہے کہ آقا رب اکبر کے کتنے اسماء ہیں؟ آپ نے فرمایا 4000 نام ہیں اس کے، 4000۔ یہ 4000 کی تفسیر اور ارشادات معصومین کی روشنی میں اگر آپ دیکھیں تو یہ 4000 حصر عددی نہیں ہے، یہ 4000 حصر عددی نہیں ہے، یعنی ایسا نہیں ہے کہ 4000 کے معنی 4000 ہیں، 4000 کے معنی یہ ہیں کہ اتنے کثیر ہیں اس کے اسماء کہ ہم اور تم اس کا احصاء نہیں کر سکتے۔ ان تمام اسماء الہیہ من جملہ اسماء حسنہ، اسماء عظمہ، اسماء مستعثرہ کہ جو اسماء اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ظاہر بھی نہیں کیے ہیں اب تک کسی پر، ان تمام اسماء کو اجمالاً تصور میں لائیں، پھر سمجھیں کہ انا کے معنی کیا ہے۔ انا، یہ انا اور نحنو جو جمع کے الفاظ ہیں کل گزارش کر چکا ہوں، لیکن آج دن میں پھر چونکہ سوال ہوا اس لیے دوبارہ توجہ دلا رہا ہوں۔ دیکھیے قرآن مجید میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کبھی اپنی ذات مبارک کی طرف صرف انی کا کلمہ استعمال کیا ہے، کہیں انا کا کلمہ استعمال کیا ہے، کہیں انا نحنو کا کلمہ استعمال کیا ہے، یہ سب ذات مبارک و مقدس باری تعالیٰ کے لیے ہے، اس میں کوئی دوسری ذات شریک نہیں ہے۔ سن لیں، غور سے سن لیں، یاد کر لیں، ذات باری تعالیٰ میں کوئی دوسری ذات شریک نہیں ہے۔ ائمہ معصومین علیہم الصلاۃ والسلام نے اپنی ذوات مقدسہ کو توحید پر قربان کیا ہے، آپ توحید کو کسی کی ذات پر قربان نہ کریں۔ رسول مختار نے، رسول مقبول نے، رسول خاتم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اذیتیں برداشت کی، آپ کا ارشاد گرامی ہے، صحیح بخاری میں بھی ہے، ہمارے ہاں کتابوں میں بھی موجود ہے، آپ نے فرمایا ما اوذی نبی قط کما اوذیت فی سبیل اللہ، اللہ کی راہ میں کسی نبی کو اتنی اذیتیں نہیں دیں جتنی مجھے اذیتیں دی گئیں۔ کس کی راہ میں؟ اللہ کی راہ میں۔ حضرت آدم علیہ الصلاۃ والسلام سے لے کر حضرت عیسیٰ علی نبینا وعلیہم الصلاۃ والسلام اور حضرت خاتم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سب نے اللہ کی راہ میں قربانیاں دی ہیں، اللہ کی راہ میں مصیبتیں برداشت کی ہیں، اور اس کے بعد اہل بیت مصطفیٰ حضرت امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام سے لے کر حضرت امام حسن مجتبیٰ، حضرت سید الشہداء ابو عبداللہ الحسین، حضرت امام ابو محمد، حضرت علی ابن الحسین زین العابدین، حضرت امام ابو محمد امام زین العابدین و سید الساجدین، حضرت امام ابو جعفر محمد باقر علیہ الصلوۃ والسلام، حضرت امام ابو عبداللہ جعفر ابن محمد صادق علیہ السلام، حضرت امام موسی الکاظم علیہ السلام، حضرت امام علی رضا، حضرت امام محمد تقی، حضرت امام علی نقی، حضرت امام حسن عسکری، ان تمام ائمہ اطہار نے پوری پوری زندگیاں مصیبتوں میں بسر کی ہیں، زندانوں میں بسر کی ہیں، ابتلاءات میں گزاری، زہر کے پیالے پیے، تلوار کے زخم سہے، کس کی خاطر؟ اللہ سبحانہ و تعالی کی خاطر، توحید حق صمدی کی خاطر۔ انہوں نے اپنا پورا وجود قربان کیا ہے توحید حق صمدی پر، توحید باری تعالیٰ پر۔ آج آپ توحید کے باب میں شبہات پیدا نہ کریں، توحید کے باب میں شکوک پیدا نہ کریں، ورنہ کوئی معصوم آپ کی شفاعت کے لیے تیار نہ ہوگا۔
توحید باری تعالیٰ کو ضائع کر کے آپ سمجھتے ہیں کہ شفاعت نصیب ہو جائے گی؟ چاہے وہ ذاکرین ہوں، چاہے وہ خطبہ ہوں، چاہے وہ ماتم دار ہوں، چاہے وہ مرثیہ گو ہوں، چاہے وہ سلام پڑھنے والے ہوں، چاہے وہ نوحہ پڑھنے والے ہوں، چاہے وہ زنجیر لگانے والے ہوں، چاہے وہ قمع لگانے والے ہوں، چاہے وہ جلوس میں سر برہنہ اور پا برہنہ نکلنے والے ہوں، توحید باری تعالیٰ سب سے بڑی امانت ہے۔ بزرگوں، عزیزوں، جوانوں، میری ماؤں، میری بہنوں، میری پھوپھیوں، میرے بچوں، توحید توحید توحید، لا الہ الا اللہ سے بڑی کوئی نعمت نہیں ہے۔ لا الہ الا اللہ، سنو حدیث، جب کوئی بہت بڑا مجمع ہوتا ہے تو خطیب کی کوشش ہوتی ہے کہ دیر تک تقریر کریں، خوب اچھی تقریر کرے، خوب داد فصاحت و بلاغت دے تاکہ داد حاصل کرے، ناموری پیدا کرے۔ لوگ کہیں گے آج اتنی دیر تقریر کی، اتنی شاندار تقریر کی۔ جتنا بڑا مجمع ہوتا ہے خطیب سوچتا ہے اتنی زیادہ تقریر کرے۔ نیشاپور میں ایک مجمع اکٹھا ہوا تھا، تاریخی مجمع تھا، تاریخی مجمع تھا نیشاپور میں۔ طاغوت وقت نے فرزند رسول کو طلب کیا تھا، فرزند رسول با دل ناخواستہ مدینے سے چلے، اور اس کے بعد آپ کو مرو کی طرف جانا تھا، نیشاپور سے گزر رہے تھے۔ نیشاپور اس وقت کا سب سے بڑا گویا کلچرل کیپیٹل تھا، کبھی پولیٹیکل کیپیٹل الگ ہوتا ہے، اکنامیکل کیپیٹل الگ ہوتا ہے، کلچرل کیپیٹل الگ ہوتا ہے۔ اس وقت نیشاپور کلچرل کیپیٹل تھا، ثقافتی مرکز تھا، علماء، ادبا، شعراء، محدثین، فقہا، متکلمین، عرفا، صوفیہ، ایک سے ایک اپنے فن کا ماہر نیشاپور میں موجود تھا۔ جب خبر عام ہوئی فرزند رسول کی سواری گزر رہی ہے، پورا شہر امنڈ آیا، راستے پر دورویا کھڑے ہو گئے، اور نیشاپور کے اطراف کی بستیاں جتنی تھیں سب خالی ہو گئیں، سب دورویا آ کر کھڑے ہو گئے کہ ایک نظر زیارت کر لیں، ایک نظر زیارت کر لیں۔ کس کی؟ فرزند رسول کی، علی ابن موسی الرضا علیہ الصلاۃ والسلام۔ امام علیہ الصلوۃ والسلام کی سواری گزر رہی ہے، اسرار بڑھا، محدثین کی آوازیں بلند ہیں، فقہا کی آوازیں بلند ہیں، متکلمین کی آوازیں بلند ہیں، یبن رسول اللہ، اے فرزند رسول ہمیں زیارت کا شرف عطا فرمائیے، ہمیں دو جملہ اپنی آواز سے مستفیض فرمائیے، ہمیں کوئی حدیث پیغمبر بیان فرمائیے کہ ہم آپ کے حوالے سے کتابوں میں درج کریں۔ حضرت امام علیہ الصلوۃ والسلام نے محمل سے باہر سر نکالا اور اس کے بعد گفتگو فرمائی۔ بعض روایتوں میں ہے کہ محمل روکی گئی، سواری روکی گئی، محمل سے باہر تشریف لائے، ممبر نصب کیا گیا تھا، ممبر پہ تشریف لے گئے۔ فراز ممبر پہ جانے کے بعد آپ نے انتہائی مختصر سا خطبہ ارشاد فرمایا، حمد الہی، نعت پیغمبر، اور اس کے بعد فرمایا کہ سنو، میں نقل کرتا ہوں اپنے والد گرامی حضرت امام موسیٰ الکاظم علیہ السلام سے، انہوں نے نقل کیا اپنے والد گرامی حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام سے، انہوں نے نقل کیا اپنے والد گرامی حضرت امام محمد باقر علیہ السلام سے، انہوں نے نقل کیا اپنے والد گرامی حضرت امام علی ابن الحسین زین العابدین سے، انہوں نے اپنے والد گرامی حضرت سید الشہداء ابو عبداللہ الحسین سے، انہوں نے اپنے برادر ذی قدر حضرت امام حسن مجتبیٰ سے، انہوں نے حضرت امیر المومنین سے، حضرت امیر المومنین نے پیغمبر اکرم سے نقل فرمایا، اور پیغمبر نے جبرائیل سے یہ حدیث قدسی نقل فرمائی کہ پروردگار فرماتا ہے، کلمۃ لا الہ الا اللہ حصنی، کلمہ لا الہ الا اللہ میرا قلا ہے،
کلمہ لا الہ الا اللہ میرا قلا ہے، کلمہ تو لا الہ الا اللہ حسنی، فمن دخل حسنی، جو میرے قلعے میں داخل ہو گیا، امن من عذابی، وہ میرے عذاب سے محفوظ ہو گیا. یہ حدیث ارشاد فرمائی اور خاموش ہو گئے. کتنا بڑا مجمع تھا، تاریخ اٹھا کر دیکھ لیجئے، محدثین کے بیانات اٹھا کر دیکھ لیجئے، ہزاروں کا مجمع تھا. 20,000 سے زیادہ صرف صف اول کے محدثین تھے، 20,000 سے زیادہ صف اول کے محدثین تھے. عوام الناس کی بات الگ ہے، دوسروں کی بات الگ ہے. اتنے بڑے مجمع میں فرزند رسول نے صرف اتنی مختصر تقریر فرمائی ہے، سلسلہ روایت بیان کیا، اور اس کے بعد فرمایا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتا ہے کلمۃ لا الہ الا اللہ حسنی، کلمہ لا الہ الا اللہ میرا قلا ہے، جو اس قلعے میں داخل ہو گیا وہ میرے عذاب سے محفوظ ہو گیا. اس کے بعد لوگوں نے فرمایا کہ یبن رسول اللہ، کچھ اور ارشاد فرمائیں، کچھ اضافہ فرمائیں. تو آپ نے فرمایا بشرطہا و شروطہا و انا من شروطہا، اور یہ اس کی شرطیں ہیں، اور ان شرطوں میں سے خود میرا وجود بھی ایک شرط ہے. سن لیں غور سے سن لیں، یہ پوری حدیث تمام علماء اسلام نے نقل فرمائی ہے، شرط بھی نقل فرمائی ہے. اس کے معنی کیا ہوئے؟ اصل الاصول توحید ہے، لیکن یہ توحید بھی قبول ہوگی اپنے شرائط کے ساتھ. شرط قبولیت کلمہ لا الہ الا اللہ یہ ہے کہ محمد رسول اللہ بھی کہے، شرط قبولیت لا الہ الا اللہ یہ ہے کہ ہم علی ولی اللہ بھی کہیں، شرط قبولیت لا الہ الا اللہ یہ ہے کہ ہم پورے سلسلے ائمہ 12 کا یقین بھی رکھتے ہوں، اس پر اعتقاد بھی رکھتے ہوں. یہ تمام چیزیں ضروری ہیں، مگر اصل الاصول توحید ہے. اصل الاصول توحید ہے. توحید کے باب میں شرک کو دخل نہ دیں، کفر کو دخل نہ دیں، شبہات کو دخل نہ دیں. اللہ ایک ہے، ایک واحد ہے، احد ہے، فرد ہے، صمد ہے، وتر ہے. اس کے یہاں تعدد و تکثر کی کوئی گنجائش نہیں ہے. کوئی ذات باری تعالیٰ میں شریک نہیں ہے، کوئی صفات باری تعالیٰ میں شریک نہیں ہے، کوئی افعال باری تعالیٰ میں شریک نہیں ہے. ہم میں سے کسی کو اختیار نہیں ہے کہ کسی کو ہم ذات باری تعالیٰ میں شریک قرار دے دیں. یہ جملہ بار بار کہتا رہا ہوں، آئندہ بھی کہوں گا، ہمیں اختیار نہیں ہے کہ ہم کسی کو شریک باری تعالیٰ قرار دیں. اسے اختیار ہے، وہ مالک ہے، وہ مختار ہے، وہ رب ہے، وہ خالق ہے، وہ رب ہے، وہ جسے چاہے اپنے کسی کام میں شریک قرار دے دے. اس نے ہمیں اور آپ کو بھی دعوت دی ہے، ہمیں اور آپ کو بھی دعوت دی ہے، ہم کو آپ کو دعوت دی ہے. ہدایت دینا کس کا کام ہے؟ اللہ کا کام ہے. رزق پہنچانا کس کا کام ہے؟ اللہ کا کام ہے. رازق اللہ ہے، ہادی اللہ ہے. لیکن اس نے آپ سے یہ کہا ہے نا کہ اگر کسی کو کسی واجب کا علم ہو اور دوسرے کو علم نہ ہو تو اس پر امر بالمعروف واجب ہے. امر بالمعروف واجب ہے. امر بالمعروف اصل کام خدا کا ہے، ہدایت کام پروردگار کا ہے، لیکن اس کام میں اس نے آپ کو شریک قرار دیا، شرکت کی دعوت دی. آؤ تم بھی شریک ہو جاؤ کار الہی میں، اس منصوبہ الہی میں تم بھی شریک ہو جاؤ. ہدایت دینا میرا کام ہے، مگر تم تک اگر کوئی واجب پہنچا ہے، تم تک اگر کوئی حکم پہنچا ہے ہمارا، تم تک اگر کوئی پیغام پہنچ گیا ہے، تم سمجھ گئے ہو، دوسرے نہیں سمجھ سکے ہیں تو ان تک پہنچاؤ. یہ شرکت کی دعوت عام ہے، صلاح عام ہے یاران نقطہ داں کے لیے. رزق پہنچانا اس کا کام ہے، لیکن جو صاحبان ثروت ہیں ان کے لیے بھی اللہ نے فرمایا کہ تمہارے پاس اگر مال ہے تو یہ مال ہماری امانت ہے. جو غریب طبقہ ہے، جو محروم طبقہ ہے، اس کے گھر جاؤ اور پہنچاؤ، ہماری طرف سے پہنچاؤ. رزق پہنچانا ہمارا کام ہے، مگر تم پر واجب قرار دے رہا ہوں کہ تم پہنچاؤ.
خمس کی شکل میں، زکوٰۃ کی شکل میں، عطیات کی شکل میں، ہدایہ کی شکل میں، مستحب صدقات کی شکل میں، جو کچھ آپ دیتے ہیں آپ نہیں دیتے، خدا دیتا ہے. خدا اگر وہاں یہ نیت پیدا ہو جائے کہ میں دے رہا ہوں تو شرک ہے. آپ جب خمس نکال دیتے ہیں ایک بار تو وہ خمس آپ کا نہیں رہتا، زکوٰۃ نکال دیتے ہیں تو وہ زکوٰۃ آپ کی نہیں رہتی. ایک فقہی نازک سا مسئلہ ہے یہاں پر، اور وہ مسئلہ یہ ہے کہ زکوٰۃ عین مال سے متعلق ہوتی ہے، ماہ فی الذمہ تعلق نہیں پیدا کرتی ہے. زکوٰۃ ماہ فی الذمہ نہیں، عین مال میں، یعنی اگر کسی کے پاس مال ہے اور وہ مال میں تصرف کر رہا ہے اور زکوٰۃ نہیں دے رہا ہے تو وہ غاصب ہے. یہ نہ سمجھے کہ وہ مال اپنا ہے، اپنے مال میں تصرف کر رہا ہے. اگر اس نے زکوٰۃ ادا نہیں کی، زکوٰۃ کا مال الگ نہیں کیا، خمس تعلق پیدا کر چکا ہے، خمس الگ نہیں کیا، اب وہ غاصب ہے. عین مال سے تعلق ہے حق کا، نہ کہ ماہ فی الذمہ. یعنی اصل ملکیت تمام چیزوں کی کس کی ہے؟ اللہ سبحانہ و تعالی. ہمارا جسم کون مالک ہے اس کا؟ اللہ سبحانہ و تعالی. ہماری روح کون مالک ہے اس کا؟ اللہ سبحانہ و تعالی. ہمارے جسم پر لباس ہے، کون مالک ہے اس کا؟ اللہ سبحانہ و تعالی. ہمارے قدموں کے نیچے زمین ہے، کون مالک ہے اس کا؟ اللہ سبحانہ و تعالی. ہمارے سر پہ آسمان ہے، کون مالک ہے اس کا؟ اللہ سبحانہ و تعالی. پوری کائنات کا مالک حقیقی اللہ سبحانہ و تعالی ہے. اب اگر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کچھ چیزوں میں ہمیں مالک قرار دیا ہے، یہ ملکیت اعتباری ہے، جب وہ چاہے اس ملکیت میں کسی کو شریک قرار دے دے. ہم کما رہے ہیں اپنے زور بازو سے، لیکن ایک خاص منزل پر ایک خاص مقدار مال کی بڑھ گئی. اب پروردگار فرماتا ہے اس مال میں دوسرے کا حق بھی قرار دے رہا ہوں. یہ مال جو تمہارے پاس ہے اس میں تمہارا بھی اتنا حصہ ہے، دوسرے کا بھی اتنا حصہ ہے. وہ جو مالک حقیقی ہے اس نے تقسیم کر دیا، جب اس نے تقسیم کر دیا تو اب کل مال کی ملکیت ہماری باقی نہیں رہ گئی. اور جب باقی نہیں رہ گئی تو پھر دوسرے کے مال میں تصرف کرنا گویا غاصبانہ تصرف ہو، دوسرے تک مال کا پہنچانا گویا امانت کا پہنچانا ہے. پہنچانا اس کا کام ہے مگر اس نے ہمیں اور آپ کو شریک قرار دیا. جیسے اس نے ہمیں مال پہنچانے میں شریک قرار دیا، جیسے اس نے ہمیں علم پہنچانے میں شریک قرار دیا، اسی طرح حسب مراتب بعض ذوات مقدسہ وہ ہیں جسے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہدایت کا کام سپرد کیا ہے، جسے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے واسطہ فیض الہیہ قرار دیا ہے. یہ معصومین ہیں، یہی وہ ہیں جو حقیقتاً مصداق الکوثر. الکوثر کا جو ترجمہ میں نے کل کیا تھا کہ پروردگار فرماتا ہے کہ گویا اے میرے حبیب میں نے تجھے سب کچھ عطا کر دیا، اس سے تفویض کا عقیدہ پیدا نہ ہو جائے. تفویض نہیں ہے، یہ نہیں کہ سب کچھ پروردگار نے انہیں عطا کر دیا اب وہ ہاتھ پہ ہاتھ دھرے بیٹھا ہوا ہے. نہیں، یہ یہودیوں کا عقیدہ ہے، یہ یہودیوں کا عقیدہ ہے. ید اللہ مغلولہ، اللہ کے ہاتھ بندھے ہوئے ہیں. قرآن فرماتا ہے بل یداہ مبسوطتان، اس کے ہاتھ کھولے ہوئے ہیں. وہ کل بھی فاعل مختار تھا، آج بھی فاعل مختار ہے، کل بھی فاعل مختار رہے گا. پروردگار نعوذ باللہ تعطیل کا عقیدہ پیدا نہ کریں، نہ معرفت کے باب میں، نہ صفات کے باب میں، نہ افعال کے باب میں. تعطیل کا عقیدہ نہیں ہے، وہ ہے حی و قیوم ہے، وہ ہے اور حی و قیوم ہے. یہ اور بات ہے کہ وہ غیب الغیب ہے، چونکہ وہ غیب الغیب ہے تو اس نے اس ظاہری دنیا میں کچھ کام سپرد کیے ہیں، اور وہ کام محمد اور آل محمد علیہم الصلاۃ والسلام کے سپرد. حضرات محمد و آل محمد مخلوق خدا ہیں، عبد ہیں، سجدہ گزار ہیں. محمد عربی تمام عمر سجدہ کرتے گزر گئے.
امیر المومنین کس قدر نمازیں پڑھتے تھے، کس قدر عبادتیں کرتے تھے، کس کو عبادت کرتے تھے، کس کی عبادت کرتے تھے، کس کا سجدہ کرتے تھے، کس کے سامنے قیام فرماتے تھے، کس کے سامنے قنوت فرماتے تھے، کس سے دعائیں فرماتے تھے، محاسن مبارک آنسوؤں سے تر ہو جایا کرتے تھے، آپ کی ریش مبارک آنسوؤں سے تر ہو جاتی تھی، جلتی ہوئی چٹانوں پہ پیشانی رکھ کے سجدہ کرتے تھے علی ابن ابی طالب، کس کا سجدہ کرتے تھے، کس کو سجدہ کرتے تھے، کس سے مناجاتیں کرتے تھے، دعائے کمیل میں مخاطب علی کون ہے، دعائے صباح میں مخاطب امیر المومنین کون ہے، دعائے مشلول میں کس سے فریاد فرمائی ہے، دعائے استشیر میں کس سے خطاب ہے، دعائے مجیر میں کس سے خطاب ہے، دعائے افتتاح حضرت صاحب الزمان عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف تعلیم فرمائیے کس سے خطاب ہے، خدا ہے خدا، اللہ ہے، واحد ہے، احد ہے، فرد ہے، صمد ہے، وہ لا الہ الا ہو، وہ لا الہ الا اللہ، وہ حی و قیوم، اس کی وحدانیت سے سر منہ انحراف نہ کریں، محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نبی ہیں، رسول ہیں، خاتم ہیں، خاتم النبیین ہیں، امام المرسلین ہیں، مگر انہیں معراج کا شرف جو عطا ہوا وہ بندگی کے کمال کی بنا پر، صلوات پڑھنے محمد و بندگی قرآن مجید، مگر قرآن مجید نہیں پڑھتے، قرآن مجید میں کیا فرمایا گیا، سبحان الذی اسرا، سبحان الذی اسرا برسول ہی تو نہیں ہے نا، سبحان الذی اسرا بحبیب ہی تو نہیں ہے، سبحان الذی اسرا بالنبی ہی تو نہیں ہے، سبحان الذی اسرا بخاتم ہی تو نہیں ہے، سبحان الذی اسرا بعبد ہی، پاک ہے، پاکیزہ ہے، منزہ ہے وہ ذات جو اپنے عبد کو، اپنے بندے کو راتوں رات لے گئی معراج کے سفر پر، عبد، عبد مصطفیٰ کا کمال عبدیت ہے، مرتضیٰ کا کمال عبدیت ہے، حسن و حسین کا کمال عبدیت ہے، ان کا کمال یہ ہے کہ پروردگار عالم نے تمام تر صفات سے متصف کیا تھا، اس کے باوجود یہ اپنی عبدیت کی شان کبھی نہ بھولے، اپنی بندگی کی شان کبھی نہ بھولے، بھولے کیا کچھ نہیں دیا تھا خدا نے، یہ چاہتے تو شام کو کوفہ اور کوفے کو شام کر سکتے تھے، یہ چاہتے تو مرد کو عورت، عورت کو مرد کر سکتے تھے، یہ چاہتے تو مردے کو زندہ، زندے کو مردہ کر سکتے تھے، یہ چاہتے تو گویا کو گونگا اور گونگ کو گویا کر سکتے تھے، یہ جو چاہتے کر سکتے تھے باذن اللہ، مگر انہوں نے خدائی کا دعویٰ نہ کیا، بندگی پہ ناز آ رہے، بندگی پہ ناز آ رہے، بندگی اصل شان، شان بندگی اصل شان، شان بندگی ہے، عزیزو، جوانو، بزرگو، میری مائیں، میری بہنیں سن رہی ہیں، جا کر بچوں کی تربیت کریں اس آہنگ پر، اس اسلوب پر کہ تمہیں ایک اچھا بندہ خدا بننا ہے، اچھا بندہ خدا کیسے بنے گا یہ بچہ، جب تک کہ حب علی نہ پیدا ہوگی، کچھ صحابی تھے، مشہور صحابی ہیں، حضرت سلمان فارسی، حضرت ابو ذر غفاری، معلوم ہے رجال کی کتابیں پڑھیے، تاریخ کی کتابیں پڑھیے، رجال کی کتابوں میں ہے
حضرت ابو ذر غفاری مدینے کی گلیوں میں، مکے کی گلیوں میں، شام کی گلیوں میں، جہاں جہاں جاتے تھے آبادیوں میں، وہاں گلیوں میں مستانہ ایک نعرہ لگاتے تھے. نعرہ کیا لگاتے تھے معلوم ہے؟ ادبو اولادکم علی حب علی ابن ابی طالب، اپنے بچوں کی تربیت کرو حب علی ابن ابی طالب. اپنے بچوں کی تربیت کرو حب علی ابن ابی طالب پر. حب علی، حب علی، حب علی ادب سکھاتی ہے، بے ادب نہیں بناتی. حب علی شائستگی سکھاتی ہے، بے سلیقگی نہیں سکھاتی. حب علی بندگی سکھاتی ہے، خود سری نہیں سکھاتی. حب علی اطاعت کا شعور و شعار سکھاتی ہے، سرکشی و نافرمانی نہیں سکھاتی. حب علی نسخہ کیمیائے سعادت ہے. حب علی نسخہ کیمیائے سعادت ہے. حب علی مزاج کو ایسا بنا دیتی ہے کہ وہاں شرک کا گزر ممکن نہیں ہوتا. حب علی مزاج کو ایسا بنا دیتی ہے کہ وہاں کفر کا غبار نہیں ٹھہر سکتا. حب علی طبیعتوں کو ایسے سانچے میں ڈھالتی ہے کہ طبیعتیں بدعت پہ مطمئن نہیں ہو پاتی. حب علی بندگی سکھاتی ہے، ایمان کا سلیقہ سکھاتی ہے، ایمان میں راسخ العقیدگی پیدا کرتی ہے. حب علی، حب علی بے نفسی سکھاتی ہے، نفس پرستی نہیں سکھاتی. بے نفسی، بندہ بندہ نہیں ہو سکتا جب تک کہ بے نفسی پیدا نہ ہو. بندہ بندہ نہیں ہو سکتا جب تک کہ بے نفسی پیدا نہ ہو. سنو ایک جملہ سنو، آج حضرت امام زین العابدین سید الساجدین کی شب شہادت ہے. ابھی مصائب نہیں پڑھ رہا ہوں، حالانکہ طبیعت بالکل ساتھ نہیں دے رہی ہے. گزشتہ دو شبوں سے زیادہ آج کمزوری محسوس کر رہا ہوں، مگر پھر بھی کچھ باتیں ہیں، معروضات ہیں جو آپ تک منتقل کر کے گزرنا چاہتا ہوں. جوہر وجود انسانی کمال تک تبھی پہنچے گا، یہ جوہر جتنی بھی قوت اس میں ہے، یہ قوت کمال فعلیت و فعلیت کمال تک تب پہنچے گی جب یہ پوری قوت بندگی میں بدل جائے. بندگی کا جوہر کیا ہے؟ بندگی کا جوہر کیا ہے؟ ایک لفظ ہے اردو زبان میں، یہ آ کر بڑا ذلیل ہو گیا، وہ خود لفظ ذلیل ہے. لفظ ذلیل، ذال، ذال دال، ذال والا ذال، ذال لام یہ لام، ذلیل. آپ جب کسی کی تحقیر کرتے ہیں تو کہتے ہیں بڑا ذلیل انسان ہے، یہ صحیح استعمال نہیں ہے اس لفظ کا، اس لفظ کا یہ صحیح استعمال نہیں ہے. حقیر ہونا اور ہے، ذلیل ہونا اور ہے. نادان ہونا اور ہے، ذلیل ہونا اور ہے. جاہل ہونا اور ہے، ذلیل ہونا اور ہے. ذلیل عبد کی سب سے اچھی صفت ہوتی ہے. نقطہ سمجھ کے جاؤ عزیزو، یہ نقطہ سمجھ کے جاؤ. ذلیل عبد کی، عبد کسے کہتے ہیں؟ بندے کو. عبد کی سب سے اچھی صفت ہے ذلیل ہونا. اسی لیے تمام نماز کی تعقیبات میں
تعقیب نماز میں جو دعائیں ہیں ان دعا میں کیا ہے؟ انا عبد ذلیل، اے پروردگار میں عبد ذلیل ہوں. خرابی کا بیان خدا کے سامنے تو نہیں کیا جائے گا نا، خرابی کا بیان تو نہیں کیا جائے گا، پروردگار کے سامنے عبد ذلیل کے طور پہ پیش ہونا ہے. یعنی کیا ہے اس کے معنی کیا ہے؟ عربی زبان میں یہ نزاکتیں ہیں، یہ لطافتیں ہیں. عربی زبان میں اگر کوئی چیز اپنے ارادے اور اختیار سے مکمل طور پر کسی دوسرے کے ارادے اور اختیار کی تابع ہو جائے تو اسے ذلیل کہتے ہیں. سمجھو، یہ ناقہ، سرکش ناقہ پسند نہیں کیا جاتا. ناقہ وہ پسند کیا جاتا ہے جو اپنے مالک کا مطیع و فرما بردار ہو، جو اشارہ پہچانتا ہو. ایک اشارہ جو مالک کر دے ادھر ناقہ مڑ جائے، اشارہ کر دے تو بیٹھ جائے، اشارہ کر دے تو چلنے لگے، اس ناقے کو ذلول کہتے ہیں. یہی ذال لام واو لام ذلول، وہ ناقہ ذلول کہلاتا ہے جو مکمل طور پہ اپنے مالک کے اختیار میں ہو. وہ انسان، وہ مومن، وہ مسلمان جو رب اکبر کے ارادے کا مکمل تابع ہو جائے وہ عبد ذلیل کہلاتا ہے. ہمیں عبد ذلیل بن کے رہنا ہے، تب ہم کوئی عبد عزیز بن سکیں گے. عزت تبھی ملے گی جب ہم بارگاہ الہی میں اپنے کو ذلیل بنا لیں، یعنی ہر حکم الہی کو تسلیم کریں، قبول کریں. یہ کون سکھائے گا؟ ہمارے اندر نفس ہے، ہمارے اندر حب نفس ہے، ہمارے اندر حب دنیا ہے، ہمارے اندر حب مال ہے، ہمارے اندر حب جاہ ہے، ہمارے اندر قوت شہوانیہ ہے، ہمارے اندر قوت غضبیہ ہے، ہمیں غصہ بھی آتا ہے، ہمارے اندر مختلف شہوتیں ہیں، ہمارے اندر مختلف طلب ہے. ان تمام نفس کی قوتوں کو مرضی و مشیت و ارادہ الہیہ کے تابع کیسے بنایا جائے؟ یہ کون سکھائے گا؟ یہ کون سکھائے گا؟ ایک ہی نسخہ کیمیا ہے، حب علی ابن ابی طالب. حب علی ابن ابی طالب، اور کوئی چیز یہ سلیقہ نہیں سکھا سکتی. جتنی جنگیں ہیں مولا امیر المومنین کی سنتے ہیں نا، میں تو جنگیں زیادہ پڑھتا نہیں ہوں، کبھی زندگی رہی تو پڑھوں گا، میری زبان سے بھی سنیے گا علی کی جنگ کی شان کیا ہوتی ہے. آج وقت نہیں ہے. ایک ایک جنگ میں اتنے پہلو ہیں، ہم اور آپ کیا بیان کریں گے؟ قرآن نے لطف لے لے کر جنگ علی بیان کی ہے. قرآن نے علی کی رزموں کا تذکرہ کیا ہے. قرآن نے، کوئی ذاکر کیا پڑھے گا، کوئی خطیب کیا پڑھے گا، کوئی شاعر کیا نظم کرے گا، جو قرآن مجید نے پیش کیا ہے علی کا انداز جنگ. علی نے اگر گھوڑا ایک خاص انداز سے دوڑایا ہے تو قرآن نے تذکرہ کر دیا. علی کے گھوڑے کی ٹاپوں سے غبار بلند ہوا تو قرآن نے تذکرہ کر دیا. علی کے گھوڑے کی ٹاپ کسی پتھر پہ پڑی، چنگاریاں پھوٹ پڑی تو قرآن نے تذکرہ کر دیا. علی کی جنگوں کا تذکرہ قرآن نے کیا ہے، علی کی سیرت کا تذکرہ قرآن نے کیا ہے، رسول پاک کی سیرت کا تذکرہ قرآن نے کیا ہے، رسول پاک کی صورت کا تذکرہ قرآن نے کیا ہے. یہ قرآن ہے جس نے سب کچھ بیان کیا ہے.
ہیں. اب اس کی تفصیل جب تاریخ میں ملتی ہے عرفا کی زبان سے، محدثین کی زبان سے، مورخین کی زبان سے، تو کیا کیا بے نفسی علی کے سامنے آتی ہے. سب سے زیادہ انسان کا غیظ و غضب و نفس کہاں نمایاں ہوتا ہے؟ میدان جنگ میں. سب سے زیادہ انا کہاں سامنے آتی ہے؟ میدان جنگ میں. مقابلہ ہے، دشمن سے مقابلہ ہے، مبارز طلبی ہے. جہاں دنیا میں سب سے زیادہ نفس ظاہر ہوتا ہے، انانیت سامنے آتی ہے، وہیں سب سے زیادہ علی کی بے نفسی سامنے آتی ہے. یہ ہے علی، یہ ہے علی. سب زیادہ کہاں غصہ کرتا ہے آدمی؟ جنگ میں آستینیں الٹ کے، میں ہوں، میرے مقابلے پہ کون آ سکتا ہے؟ جنگ خندق، جنگ خندق. آنے والا دشمن آتا ہے، مبارز طلب ہوتا ہے. کیسی مبارز طلبی، کیسی مبارز طلبی. اور جنگوں سے جنگ خندق بالکل منفرد و مختلف ہے. آج پڑھنا کچھ اور تھا، مگر اس رخ پہ بات نکل گئی، بہت سی باتیں رہ گئی. تمام جنگوں کی شان الگ، جنگ خندق کی شان الگ. جنگ بدر کی شان الگ ہے، جنگ احد کی شان الگ ہے، جنگ حنین کی شان الگ ہے. جنگ خندق، جنگ احزاب، اس کا تذکرہ بھی قرآن مجید میں. تمام اصحاب موجود ہیں، حضور موجود ہیں، خندق تیار کی گئی ہے تاکہ دشمن مدینے پہ حملہ آور نہ ہو سکے. خندق پار کر کے ایک دشمن آ جاتا ہے اور وہ للکار رہا ہے. سب آپ کے ذہنوں میں ہے، پورا منظر آپ کے ذہنوں میں ہے. للکار رہا ہے، کون ہے جو میرے مقابلے پہ آئے؟ جتنے بڑے بھی قداور لوگ تھے اتنے ہی سر جھکے ہوئے تھے. اس روز کچھ لوگ اپنے بلندی قامت پہ شرمندہ ہو رہے ہوں گے، کیا کریں، کیسے سر چھپائیں. مورخ نے لکھا ہے کہ ایسا لگتا تھا ان کے سروں پہ طائر بیٹھے ہوں. یہ غلط بھی نہیں ہے، وہ طائر جان قفس عنصری سے باہر آ کر گویا سروں پہ بیٹھے. لوگ بیٹھے ہوئے، رسول مختار فرما رہے ہیں کون ہے جو اس کے مقابلے پہ جائے. آج بعض روایتوں میں یہاں تک ہے کہ اس نے گستاخی کی، آگے بڑھا اور اس خیمے میں نیزہ پیوست کر دیا جس میں رسول مختار تھے. حضور رحمت عالم ہیں. یہ رحمت عالم کا جملہ کسی شاعر نے تو نہیں کہا ہے نا، کسی نعتگو شاعر نے کہا ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا ہے. دو باتیں کہی ہیں اللہ نے، انک لعلی خلق عظیم وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین. یہ خلق عظیم پر بھی فائز، یہ رحمت عالم بھی ہیں. اس کے باوجود غیظ و غضب مصطفیٰ کا یہ عالم ہے کہ آپ نے فرمایا من لہذا القلب، کون ہے جو اس کتے کے مقابلے پہ جائے. یہ الفاظ تاریخ میں آئے، اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ کس قدر غیظ و غضب کا ماحول تھا، کتنا طیش کا ماحول تھا، کتنا غصے کا ماحول تھا. اس کے باوجود کوئی نہ اٹھا. جب جب رسول اللہ نے کہا کون ہے جو مقابلے پہ جائے، تو علی ابن ابی طالب اٹھ جاتے تھے، آپ بٹھا دیتے تھے. تاریخ میں ہے کہ شاید تین مرتبہ اٹھے اور بٹھا دیا. اور اس کے باوجود بعد جب کوئی نہ اٹھا، تو پھر آپ نے امیر المومنین کو بلایا، ان کے سر مبارک پہ خاص امامہ باندھا. یہ چند مواقع ہیں جہاں رسول اللہ نے خصوصیت سے امامہ باندھا ہے.
علم دیا، دعا فرمائی، بھیجا میدان میں، سب تفصیل آپ کے ذہنوں میں ہے. اگرچہ ہر جگہ مقام سخن ہے، ہر جگہ بہت سی باتیں بیان کرنے کا جی چاہتا ہے، مگر نہ دامن وقت میں گنجائش ہے نہ میری طبیعت ساتھ دے رہی ہے. ایسے غیظ و غضب کے ماحول میں نکلنے کے بعد سب سے پہلے کیا عمل ہونا چاہیے تھا؟ کوئی اور ہوتا تو کیا کرتا؟ ایک وار میں کام تمام کر دیتا، ایک وار میں کام تمام ہو جاتا. مگر امیر المومنین باہر تشریف لائے اور آنے کے بعد، میں یہاں پر یہ جملہ کہہ چکا ہوں کہ علی کی ضرب و پیکار سے زیادہ بڑی شان اعجاز یہاں مضمر ہے علی کی گفتگو میں. کس صبر سے، کس تحمل سے آپ نے خطاب کیا ہے. کہا میں نے سنا ہے کہ تیرے سامنے اگر تین سوالات پیش کیے جائیں تو ایک سوال ضرور قبول کر لیتا ہے. یہ گفتگو کا محل ہے. اسی کو میں کہتا ہوں کہ علی نے میدان جنگ کو بھی مدرسہ بنا دیا. علی نے میدان جنگ کو بھی تربیت گاہ بنا دیا. علی کے نفس کی قوت سامنے آ رہی ہے. میں نے سنا ہے، اور دوسرے شخص کو اس کے اپنے اخلاقی اصول کا پابند بنانا یہ بھی ایک بڑا کارنامہ ہوا. میں نے سنا ہے کہ تین سوالات پیش کیے جائیں تو ایک ضرور قبول فرما کر لیتا ہے. کہا ہاں صحیح سنا ہے تم. تو پھر میں کہتا ہوں کہ اسلام لیا. یہ جملہ اسلام لیا، اس کا ترجمہ میری زبان سے سنیں گے آپ؟ اس کے معنی یہ ہیں کہ گویا امیر المومنین فرما رہے ہیں تو میری جان لینے آیا ہے، مجھے قتل کرنے کے طرف ہے، میں تجھے دونوں جہان کی زندگی دے رہا ہوں. اسلام لیا کے معنی ہے کہ یہاں میری تلوار سے بچ جائے گا، وہاں جہنم سے بچ جائے گا. اس دنیا میں بھی عیش و راحت، اس دنیا میں بھی عیش و راحت. تو جان لینے آیا ہے، میں دونوں جہان کی زندگی دے رہا ہوں. یہ ہے علی. امیر المومنین نے فرمایا ظاہر ہے کہ اس کی شومی قسمت اس نے قبول نہیں کیا، اس لیے کہ اس کے پاس فراست مؤمن نہیں تھی. اس کے پاس وہ فطانت، وہ ذہانت، وہ فراست نہیں تھی. امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام نے دوسری بات فرمائی، کہا اچھا پھر واپس چلا جا. اس کے معنی بھی سمجھ گیا، یعنی میں دونوں جہان کی زندگی دے رہا ہوں. نادان، اگر تو دونوں جہان کی زندگی نہیں لیتا تو کم سے کم اس جہان کی زندگی لے لے، واپس چلا جا، واپس چلا جا. یہ جو چند روزہ زندگی ہے اس میں عیش و راحت کر لے کہ یہ دنیا جنت ہے تیرے لیے. دنیا کافر کے لیے جنت ہے، مومن کے لیے قید خانہ ہے. اس نے یہ بھی قبول نہیں کیا. پھر آپ نے اسے اور کچھ تعلیم فرمایا، کہا اچھا میں پیادہ ہوں، تو بھی پیادہ ہو جا. جنگ کے کچھ انداز ہوتے ہیں، کچھ آداب ہوتے ہیں، کچھ اصول ہوتے ہیں، ان اصول کا پابند رہنا چاہیے. یہ کیا ہے؟ یہ تلقین ہے، یہ تعلیم ہے، یہ تربیت ہے، یہ تربیت ہے. علی جس کے اندر صفات رب ہیں وہ تربیت کر رہا ہے، تربیت کر رہا ہے، تربیت کر رہا ہے. اللہ نے انہیں ولی بنایا ہے تربیت کرنے کے لیے. یہ شان ولایت علی ظاہر ہو رہی ہے. اس نے اپنے گھوڑے کو پے کر دیا، اور اب بھی ہمارا اور آپ کا تو یقین ہے کہ علی ظاہر لا فتح الا علی، لا سیف الا الفقار. یہ قصیدہ ملکوتی و لاہوتی علی کی شان میں ہے. علی کی ایک ضرب کافی تھی،
مگر کچھ دیر تک اسے ضربتوں کی رد و بدل کا موقع دیا. گویا علی سخاوت کر رہے ہیں کہ جتنی تیرے اندر شجاعت ہے اس کا اظہار کر لے، کوئی حسرت دل میں باقی نہ رہ جائے. تشریف رکھیں، تشریف رکھیں. جزاکم اللہ، جزاکم اللہ. علی موقع دے رہے ہیں تاکہ تاریخ میں کوئی یہ نہ لکھے جی اتفاق تھا. توجہ، اتفاق تھا، ورنہ اتنا بڑا پہلوان گویا علی سے قتل ہو جاتا. یہ تو اتفاق تھا، ایک ہی وار میں قتل ہو گیا. اب کوئی اتفاق کی بات نہیں کر سکتا. اتنی دیر مہلت دی کہ جتنے فن حرب اسے آتے تھے اس نے استعمال کیے، اور اس کے بعد جب علی نے ایک ضرب لگائی اور وہ زمین پر آ رہا، علی آگے بڑھے. اب تو موقع تھا علی کو اپنے نفس پر ناز کرنے کا. بات شروع کہاں سے ہوئی تھی یاد رکھیے گا، فخر کرنے کا موقع تھا، ناز کرنے کا موقع تھا، اپنی خودی کی عظمت بیان کرنے کا موقع تھا. لیکن جیسے ہی آگے بڑھے اس نے گستاخی کی، علی واپس پلٹ آئے. اتنی دیر تک ٹہلتے رہے، اتنی دیر تک میدان میں ٹہلتے رہے کہ غصہ فرو ہو گیا. اس کے بعد آگے بڑھے. یہ آگے بڑھنا اور یہ کہنا کہ میں چاہتا یہ ہوں کہ جو بھی عمل ہو خالصتاً لوجہ اللہ ہو، صرف خدا کی خاطر ہو، علی کا نفس بھی شریک نہ ہو اس میں. یہ وہ عبدیت کا کمال ہے جو میدان جنگ میں علی سے ظاہر ہو رہا ہے. کمال عبدیت واضح ہے. تو عبدیت کا کمال کہاں سے ہم سیکھیں گے اور آپ سیکھیں گے؟ حب علی سے. اسی لیے جناب ابو ذر فرمایا کرتے تھے، ادبو اولادکم علی حب علی ابن ابی طالب، اپنے بچوں کی تربیت کرو محبت علی ابن ابی طالب پر. ہماری مائیں سنیں، پرانی بزرگ خواتین، تو یقیناً بچوں کو اللہ ایک پنجتن پانچ، امام بارہ معصوم چودہ کے آہنگ پہ تربیت کیا کرتی تھیں. لیکن اب آج کل کی مائیں وہ بھی جاب کرتی ہیں، باپ بھی جاب کرتے ہیں، اور گھر میں دوسری خواتین آتی ہیں جو بچوں کی تربیت کرتی ہیں، اور سب سے بڑی تربیت گاہ تو ماشاءاللہ ٹیلی ویژن ہے. اور ٹیلی ویژن سے ظاہر ہے کہ اللہ ایک کو پنجتن پانچ کی صدایں بلند نہیں ہوتی ہیں. تربیت کریں بچوں کی حب محمد و آل محمد پر، تربیت کریں بچوں کی حب علی ابن ابی طالب پر، تب زندگی سنور کے یہ خواب کندن میں تبدیل ہو جائے. یہ خواب کندن بن سکتی ہے، مگر کیسے؟ حب علی ابن ابی طالب، عشق علی ابن ابی طالب، اور عشق علی ابن ابی طالب کے ساتھ بندگی، اللہ کی بندگی، توحید کی امانت دلوں میں محفوظ رکھیں. تب آپ کا وجود بھی کثرت بدامہ ہو جائے گا، آپ کا نقش زندگی اتنا معتبر ہو جائے گا کہ کوئی اس نقش زندگی کو مٹا نہ سکے گا. بہت سی باتیں گزارش کرنا چاہتا تھا مگر نہیں کر سکا، بات اس رخ پر آ گئی. ایک جملہ لیکن اور کہہ دینے دیجئے اور پھر اسے بھی پیغام کا حصہ سمجھیے. جتنے اقوال نقل کیے ہیں لفظ الکوثر کے معنی میں، اس میں ایک قول یہ بھی تھا کہ الکوثر سے مراد کثرت امت ہے، یہ بھی ہے نا. توجہ سنیے گا، الکوثر سے مراد ظاہر کثرت نسل پیغمبر ہے، اور مصداق اصلی، مصداق واقعی، مصداق حقیقی وجود مبارک زہرا سلام اللہ علیہ، اس میں کسی شک و شبہ کی گنجائش نہیں، اس میں کسی شک و شبہ کی گنجائش نہیں ہے. وجود مبارک زہرا، ذریت رسول، یہ مصداق کوثر ہے، اس میں کسی شک و شبہ کی گنجائش نہیں ہے. خود ان نشانیہ کا ہو الابتر دلیل گویا، دلیل ناطق ہے کہ نسل پیغمبر مصداق کوثر ہے. لیکن اگر کوئی کہتا ہے کثرت امت بھی، تو اس کو بھی باور کیا جا سکتا ہے ایک حد تک، ایک منزل میں. توجہ رکھیے گا،
ایک جملہ نقل کیا جاتا ہے اور بہت سے دانشور بلا تحقیق نقل کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ جارج برنارڈ شاہ نے یہ جملہ کہا ہے یا کہیں لکھا ہے. مجھے جارج برنارڈ شاہ کی کسی کتاب میں یہ جملہ ملا نہیں ابھی تک. میں نے تلاش کرنے کی کوشش کی، مطالعہ کرنے کی کوشش کی، انگریزی ادب کے بڑے بڑے استادوں سے پوچھا، شاید ان کی نظر سے گزرا ہو، لیکن انہوں نے بھی کہا کہ نہیں، جارج برنارڈ شاہ کی کسی کتاب میں ان کی نظر سے یہ جملہ نہیں گزرا ہے کہ سب سے بہترین مذہب اسلام ہے اور سب سے بدترین ملت مسلمان ہے. سنا ہوگا آپ نے بھی برنارڈ شاہ کے حوالے سے یہ جملہ بہت نقل کیا جاتا ہے. یہ جملہ بے معنی ہے، ہرگز درست نہیں ہے. اس میں کوئی شک نہیں کہ سب سے بہترین مذہب اسلام ہے، لیکن دوسرا جز اگر آپ مسلمانوں کے ظاہری حالات دیکھیں تو بظاہر سمجھ میں آتا ہے کہ دوسرا جز صحیح ہے کہ سب سے بدترین ملت مسلمانوں کی ہے، لیکن ایسا بھی نہیں ہے. اپنی خامیوں پر نظر رکھنے کے باوجود میں توجہ دلا رہا ہوں، امانتاً یہ جملہ لے کے جائیے گا، دنیا میں کسی بھی مذہب و ملت کی تاریخ پڑھ لیں، کسی دوسرے نبی کی امت کی تاریخ پڑھ لیں، اس سے موازنہ کریں تاریخ اسلام اور تاریخ مسلمین کا، جتنے لائق مسلمانوں کی تعداد ملے گی کسی دوسری ملت میں وہ تعداد نہیں ملے گی. کل بھی آج بھی ہمیشہ احساس کمتری میں مبتلا نہیں رہنا چاہیے. توجہ ہے جوانان عزیز، دانشوران کرام، میرے عزیز صحافی، جو لوگ الیکٹرانک میڈیا میں کام کرتے ہیں، جو لوگ پرنٹ میڈیا میں کام کرتے ہیں، سنیں. مسلمانوں میں بہت خامیاں ہیں، بہت پسماندہ ہیں، سب چیزوں کی اصلاح کی ضرورت ہے، اصلاح کی ضرورت ہے، محاسبہ نفس کی ضرورت ہے، ترقی کی راہ پر گامزن ہونے کی ضرورت ہے، تقوی کی راہ اختیار کرنے کی ضرورت ہے. جو با تقوی ہیں انہیں با تقوی تر ہونے کی ضرورت ہے، جو با عمل ہیں انہیں با عمل تر ہونے کی ضرورت ہے، مگر اپنے ماضی اور حال سے مایوس ہونے کی بھی ضرورت نہیں ہے. بہت سنبھل کے کہہ رہا ہوں، بہت سنبھل کے کہہ رہا ہوں. اولاً تمام نبیوں کی تاریخ ہمارے سامنے، تمام نبیوں کی تاریخ ہے، تمام نبیوں کے صحابیوں کی تاریخ ہے، تمام نبیوں کی امتیوں کی تاریخ موجود ہے. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے اصحاب اور ان کی امت میں جتنے اچھے کردار پائے جاتے ہیں اتنے اچھے کردار دوسری امتوں میں ہمیں نظر نہیں آتے، نہیں نظر آتے. کسی اور نبی کو ایسے اصحاب ملے جیسے سرکار سید الشہداء کو ملے؟ آدم سے لے کر حضرت عیسیٰ تک کسی کو 72 صحابی ملے ایسے 72 جو امام حسین کو ملے؟ یہ 72 کس کی امتی ہیں؟ محمد مصطفیٰ کے امتی ہیں. حضرت عیسیٰ کے 12 میں سے بھی 12 پورے کھڑے نہ اترے. اور ایک جملہ اور، بہت سنبھل سنبھل کے کہنا پڑتا ہے تاکہ کسی کی دل آزاری نہ ہو، خاطر شکنی نہ ہو، کوئی مسلکی اور مذہبی اور دینی اور اس طرح کی بات سمجھ میں نہ آئے، لیکن یہ قابل غور بات ہے. آپ اس دور میں دیکھیے، دنیا کا ایک بہت بڑا مذہب، سب سے بڑا مذہب جو سمجھا جاتا ہے، اس کی جو سب سے بڑی روحانی شخصیت ہے، سب سے بڑی روحانی شخصیت، جب سے یہ اپنی اس منزلت پہ آئے ہیں، جتنے ملکوں کا دورہ کیا ہے صرف ایک انتہائی گناہ کبیرہ پہ معافی مانگتے پھر رہے ہیں. جس ملک میں بھی قدم رکھا، جس ملک میں بھی گئے، صرف اپنے لوگوں کے گناہان کبیرہ کی معافی مانگتے پھر رہے ہیں. کوئی اور میسج ہے انسانیت کے لیے، روحانیت کے لیے، خدا رسی کے لیے؟ ایک طرف یہ معاشرہ ہے جس کی عبادت گاہوں میں گناہ پروان چڑھ رہا ہے، اور جس کا سب سے بڑا روحانی پیشوا صرف ایک گناہ کبیرہ پہ معافی مانگتا پھر رہا ہے. دوسری طرف آپ کے ہاں آیات عظام کا سلسلہ باقی ہے،
علم و تقویٰ کے وہ مکمل نمونے موجود ہیں جو ہمارے مراجع تقلید کی شکل میں موجود ہیں. یہ کس کے امتی ہیں؟ آیت اللہ العظمہ سیستانی، آیت اللہ العظمہ محمد سعید الحکیم، آیت اللہ العظمہ جناب بشیر نجفی، آیت اللہ العظمہ محمد اسحاق فیاض، آیت اللہ العظمہ امام انقلاب، امام جمہوری اسلامی جناب آیت اللہ خامنئی، آیت اللہ العظمہ ناصر مکارم شیرازی، آیت اللہ العظمہ وحید خراسانی، آیت اللہ العظمہ موسیٰ شبیری زنجانی، آیت اللہ العظمہ نوری ہمدانی، آیت اللہ العظمہ فاضل لنکرانی، آیت اللہ العظمہ سید علی سبزواری، آیت اللہ العظمہ شیرازی، آیت اللہ العظمہ تبریزی، آیت اللہ العظمہ نائنی، کتنے اس وقت ایک وقت میں؟ یہ سب معصوم نہیں ہیں، یہ سب معصوم نہیں ہیں. یہ حجت خدا نہیں ہے اس مفہوم میں جس مفہوم میں رسول یا امام ہوتا ہے. یہ نائب امام ہے، یہ امتی ہے محمد عربی کے، جہاں ایسے کامل ایمان اور عمل رکھنے والے امتی موجود ہوں اس ملت کو کوئی سر نگو نہیں کر سکتا. اس ملت کو کوئی سر نگو نہیں کر سکتا. یہ ایک سازش ہے جو مرجعیت کے خلاف چل رہی ہے. جوانوں ہوشیار ہو جاؤ. جن کے پاس کوئی روحانیت نہیں ہے، جن کے ہاں روحانی لیڈرشپ نہیں ہے، جن کے روحانی افراد گناہان کبیرہ میں ملوث ہیں، ان سے ہماری مرجعیت دیکھی نہیں جا رہی ہے. کل عورتوں کے حسد کا ذکر کیا تھا، آج مردوں کے حسد کا ذکر کر رہا ہوں. یہ مرجعیت دیکھی نہیں جائے. یہ علمی کمال، یہ روحانی کمال، یہ تقویٰ کا کمال. ہمارے علماء مراجع تقلید وہ ہیں. تقلید کس کی واجب قرار دی گئی ہے؟ جس کے پاس علم ہو اور عدالت، علم ہو اور عدالت، علم ہو اور عدالت. صرف اگر علم ہے اور کوئی نعوذ باللہ فاسق ہے تو اس کی تقلید نہیں ہو سکتی. کوئی اگر متقی ہے لیکن علم نہیں رکھتا تو اس کی تقلید بھی نہیں ہو سکتی. علم اور عدالت، اور عدالت بھی کس پائے کی؟ عدالت اس پائے کی کہ نہ گناہان کبیرہ کرتا ہو، نہ گناہان صغیرہ پہ اصرار کرتا ہو، اور نہ خلاف مروت کوئی بات کرتا ہو. ہماری مرجعیت وہ ہے جس کے دامنے تقویٰ تک خلاف مروت باتیں نہیں دیکھی جا سکتی. یہ مرجعیت دلیل گویا ہے، دلیل ناطق ہے کہ یہ جس سلسلے امامت کی نمائندہ ہے وہاں درجہ عصمت وہ ہے کہ ترک اولا کا غبار بھی نہیں پہنچ سکتا. پیغام لے کے جاؤ. سید سجاد کی مجلس میں آئی ہو نا، آئے ہو سید سجاد کی مجلس میں آئے ہو. عبادت، بندگی، علم، تقویٰ، اطاعت شعاری. بہت سی باتیں کہنا تھا مگر نہیں کر سکا، کہہ سکا. بہت سی باتیں کہنا چاہتا تھا مگر نہیں کہہ سکا. بس اب گفتگو کو سمیٹ رہا ہوں، گفتگو سمیٹ رہا ہوں. ائمہ اطہار کی بندگی، ائمہ اطہار کی پیروی اور اطاعت اس وقت تک نہیں ہو سکتی جب تک کہ آپ یا خود مجتہد نہ ہوں. دروازہ کھلا ہوا ہے، مجتہد ہو جائیں، علم حاصل کریں. اور اگر مجتہد نہیں ہیں تو کسی مجتہد جامع و شرائط کی تقلید کریں. تقلید عقل کا حکم ہے، تقلید فطرت کا حکم ہے، تقلید فطری امر ہے. جو لوگ اس سے بہکا رہے ہیں، بھٹکا رہے ہیں، ان سے بچنے کی کوشش کریں، ان سے بچنے کی کوشش کریں. منبر سے یہ بات اس لیے کہہ رہا ہوں عزیزو، میں وہ بات کہہ رہا ہوں جو خدا کے سامنے جا کے کہہ سکوں گا، پروردگار میرے تیرا حکم پہنچا دیا، معبود میں نے تیرا حکم پہنچا دیا. جو سن رہا ہے وہ اس تک پہنچائے جو نہیں سن رہا ہے. اس وقت علماء کی تقلید، علماء کی تقلید کے ذریعے سے ائمہ کی بیعت تک پہنچے، ائمہ کی بیعت کے ذریعے سے نبوت ختمی مرتبت کی پیروی تک پہنچے، اور اس کے بعد توحید حق صمدی تک پہنچے. یہ سلسلہ ہے، اس سلسلے کو ٹوٹنے نہ دیں، اس سلسلے کو ٹوٹنے نہ دیں.
تین دن کے لیے لاہور سے جا رہا ہوں، پھر لاہور واپس آ جاؤں گا. گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا، گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا. وقت گزر چکا. بندگی سیکھنا ہو تو کوئی سید سجاد سے سیکھ. زین العابدین. کل بھی یہ جملہ کہا تھا، آج بھی کہہ رہا ہوں. رسول اللہ سے زیادہ کون عبادت کرے گا؟ مولا علی سے زیادہ کون عبادت کرے گا؟ مگر سید سجاد کا لقب صرف ہمارے چوتھے امام کے لیے مخصوص ہو گیا. زین العباد کا لقب صرف امام زین العابدین کے لیے مخصوص ہو گیا. کیوں؟ جن جن حالات میں میرے آقا نے سجدہ کیا، جن جن حالات میں میرے آقا نے نمازیں پڑھی، کون پڑھ سکتا ہے؟ کون پڑھ سکتا ہے؟ سجدہ سنو گے امام کا. شام غریباں، کیسی اندوہناک شام تھی شام غریباں، کیسی اندوہناک شام تھی. عصر عاشور، کیسی اندوہناک عصر تھی. یہ زمین و زمان منقلب ہو گئے ہوتے اس لیے کہ امام حسین کا سجدہ مکمل نہ ہو سکا تھا. منقلب ہونے کو تھا آسی نظام دو جہاں، تھم گئے عرض و سما جب شاہ نے سجدہ کیا. امام حسین نے سجدہ کیا، اور جب امام حسین کا سر قلم ہو گیا، زمین کو زلزلے کے جھٹکے آنے لگے، آسمان تاریک ہو گیا. جناب سید سجاد نے پھوپھی سے کہا، پھوپھی اماں ذرا خیمے کا پردہ اٹھائیے گا. خیمے کا پردہ اٹھایا تو دیکھا نوک کے نیزہ پہ بابا کا سر بلند ہے. سید سجاد نے کیا کیا؟ ایک مرتبہ کہا، السلام علیک یا ابتا، السلام علیک یا ابا عبداللہ، اے ابو عبداللہ، اے فرزند رسول، آپ پر سلام. اور اس کے بعد پیشانی سجدے میں رکھ دی. لا الہ الا اللہ حقا حقا، لا الہ الا اللہ عبودیتا ورقا، لا الہ الا اللہ ایمانا وتصدیقا. پوری شام غریبہ سید سجاد نے ایک سجدے میں گزار. اجرکم علی اللہ، اجرکم علی اللہ. پوری شام غریبہ ایک سجدے میں گزار دی. اور اس کے بعد کل جملے عرض کر چکا ہوں، ہاتھوں میں ہتھکڑیاں ڈال دی گئیں، پاؤں میں بیڑیاں، کمر میں لنگر، گلے میں خاردار تو، جسم مبارک کو لوہے کی زنجیروں سے جکڑ دیا گیا. مگر امامت کا سلسلہ جاری، نمازوں کا سلسلہ جاری، قیام کا سلسلہ جاری. سنو، میرے ہی جملے ہیں، میرے ہی جملے ہیں. تصور کرو، تصور کرو کسی کے پاؤں میں بیڑیاں ہوں، وہ بیٹھ کے تشہد کیسے پڑھ سکتا ہے؟ کسی کے ہاتھ میں ہتھکڑیاں ہوں، وہ قنوت کے لیے ہاتھ کیسے اٹھا سکتا ہے؟ سید سجاد نے کیسے کیسے نمازیں پڑھی، کتنے دنوں تک پڑھی؟ کربلا سے کوفے اور کوفے سے شام تک. ادھر سید سجاد کی نمازیں جاری ہیں، ادھر بی بی زینب کی نمازیں جاری ہیں. عزیزو، جوانو، خدا تمہاری زندگیوں میں برکت عطا فرمائے. عزاداری سے غفلت مت برتو، عزاداری کو فروغ عطا کرو. مگر اجزائے عزاداری میں نماز بھی ہے. کیوں ہے؟ یہ عزاداری کی جتنی چیزیں ہیں یہ سب کس لیے ہیں؟ عالم مبارک کس لیے ہے؟ ذوالجناح کس لیے ہے؟ تابوت کس لیے ہے؟ تعزیہ کس لیے ہے؟ حیدرآباد کی ایک مجلس میں تفصیل سے میں بیان کر کے آیا ہوں، وہ سی ڈی منگا لیجئے گا اور سن لیجئے گا. اب دہرانے کا موقع نہیں ہے میرے پاس، اس وقت آواز بھی ساتھ نہیں دے رہی ہے، طاقت ساتھ نہیں دے رہی ہے. یہ سب چیزیں اس لیے ہیں تاکہ امام مظلوم کی مظلومیت یاد آتی رہے، تاکہ حسین یاد آئیں، حسین کی غربت یاد آئے، حسین کی بے کسی یاد آئے، حسین کی مظلومیت یاد آئے. اسی لیے تو
ذوالجناح کس لیے سجتے ہیں؟ تاکہ وہ منظر نگاہوں کے سامنے یاد آ جائے کہ جب ذوالجناح کے اوپر حسین کا لہو تھا اور وہ خیمے کے دروازے پہ آ گیا تھا اور بیبیوں کو دیکھ کے اندازہ ہوا تو اب حسین ذبح کر دیے گئے. حسین کی یاد, حسین کی یاد, یاد حسین سب سے عالم کیا یاد دلاتا ہے؟ عالم یاد دلاتا ہے علمدار کو. عالم کے اوپر جو پنجہ ہے یہ یاد دلاتا ہے کسی کے کٹے ہوئے ہاتھوں کو. ذوالجناح یاد دلاتا ہے حسین کو. تازیہ اور تازیہ کے اندر رکھی ہوئی تربت یاد دلاتی ہے کہ کوئی شہید تھا, کوئی مظلوم تھا جس کو بے گور و کفان چھوڑ دیا گیا تھا, جسے تربت نہیں دی گئی, جسے مٹی نہیں دی گئی, جسے دفن نہیں کیا گیا. یہی نا نماز بھی یاد دلاتی ہے, سجدہ حسین کی یاد دلاتا ہے, نماز حسین کی یاد دلاتی ہے. جب سجدے میں مومن سر رکھتا ہے تو یاد آتا ہے ہائے میرے حسین کا سجدہ پورا نہ ہو سکا. سنو عزاداری میں رات بھر نوحے پڑھو, دن بھر ماتم کرو, مگر جب نماز شب کا وقت آئے نا تو حسین کی یہ وصیت یاد کر لو. حسین نے کہا تھا جاتے ہوئے بی بی زینب سے, بہن زینب مجھے نماز شب میں فراموش نہ کر. لا تنسینی فی نافلۃ اللیل, مجھے نماز شب میں نہ بھولانا بہن. نماز شب پڑھو, حسین کو یاد کرو. یہ نماز شب عزاداری کا حصہ ہے, عزاداری کا جز ہے. اسی لیے سید سجاد نے کبھی نماز نہیں چھوڑی, حضرت زینب نے کبھی نماز نہیں چھوڑی. سید سجاد نے زندان شام میں اپنی پھوپھی کو خطاب کر کے کہا ہے, پھوپھی اماں کربلا سے آج شام تک ہم نے کبھی آپ کو بیٹھ کر نماز پڑھتے ہوئے نہیں دیکھا. کیا سبب ہے آج آپ بیٹھ کر نماز پڑھ رہی ہیں؟ بی بی نے کیا جواب دیا؟ بیٹا جب سے اسیری کا سلسلہ شروع ہوا ہے آب و دانا اتنی کم مقدار میں آتا ہے کہ قافلے کے بچوں کے لیے کافی نہیں ہوتا. میں اپنے حصے کی غذا بچوں کو دے دیتی ہوں, اپنے حصے کا پانی بچوں کو دے دیتی ہوں, اور اس لیے اب میرے جسم میں طاقت نہیں رہ گئی کہ کھڑے ہو کر نمازیں پڑھ. یہ بی بی زینب کی نماز کی شان ہے, وہ سید سجاد کی نماز کی شان ہے. اور اسی لیے سید سجاد آخری وصیتیں جب فرما رہے تھے, جب جناب سید سجاد کو زہر دیا گیا, زہر کا اثر جسم مبارک پر پھیل گیا, جناب سید سجاد نے وصیتوں کا سلسلہ شروع کیا. سن سکیں گے جملہ, ہر سال تقریباً یہ جملہ عرض کرتا ہوں آپ کے سامنے. سید سجاد کی وصیت کا آخری لفظ تھا الصلاۃ, الصلاۃ, الصلاۃ. حضرت امام صادق کی روایت ہے کہ انبیاء اور اوصیاء کی آخری وصیت صلاۃ ہوتی ہے. جب امام وصیتیں کر چکے, صلاۃ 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 فرمایا, تین بار صلاۃ فرمایا, مجھے نہیں معلوم. پہلی صلاۃ میں تو اس نماز کا تذکرہ ہوگا, لیکن دوسری صلاۃ میں غالباً وہ دل کی کسک ظاہر ہوئی ہوگی کہ ہائے میں اپنے بابا کے جنازے پر. جس وقت نماز پڑھنی تھی اس وقت نماز نہ پڑھ سکا. یاد ہے نا جب قافلہ کربلا سے جا رہا تھا, سید سجاد کے چہرے کا رنگ بدل گیا تھا. بی بی زینب نے کیا کہا تھا؟ بیٹا تم امام وقت ہو, نسل پیغمبر کو باقی رہنا ہے, امامت کا سلسلہ باقی رہنا ہے, اپنے کو سنبھالو. میں کیا دیکھ رہی ہوں؟ ایسا لگتا ہے کہ روح قفا
فضع عنصری سے پرواز کیا چاہتی ہے۔ سید سجاد نے کہا تھا پھوپھی اماں انصاف فرمائیے، جس کا جوان بیٹا موجود ہو بابا کا لاشا بے گورو کفن رہ جائے۔ یہ منظر سید سجاد کبھی نہ بھولے، کبھی نہ بھولے۔
Yasin hai, gambin hai, yo, zulmon se taab.